أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بدترین سود اپنے مسلمان بھائی کی آبرو ریزی کرنا ہے، یعنی اس کی عزت کو نقصان پہنچانا ہے، چاہے کسی طریقے سے ہو، مثلا غیبت کرنا، فقیر سمجھنا، رسوا کرنا وغیرہ وغیرہ. مسلمان کی آبرو ریزی کو بدترین سود اس وجہ سے کہا گیا ہے کہ جس طرح سود میں دوسرے کے مال کو ناجائز طریقے پر لے کر اسے نقصان پہنچایا جاتا ہے، اسی طرح مسلمان کی آبرو ریزی کرنے میں اس کی عزت کو نقصان پہنچایا جاتا ہے. اور چونکہ مسلمان کی عزت اس کے مال سے زیادہ محترم ہے، اس وجہ سے آبرو ریزی کو بدترین سود فرمایا گیا ہے. السلام علیکم، کیا حال ہے ویورس آپ لوگوں کے؟ میں امید کرتی ہوں آپ لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے، اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو تمام مشکلات سے نجات دلائے اور آپ کی تمام مصیبتوں کو دور فرمائے، اور آپ کے جو بھی مسائل ہیں اللہ تعالیٰ انہیں حل کر دے، اور جس جس کی جو جائز خواہشات ہیں، حاجات ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں اپنی بارگاہ میں مقبول فرمائے. بہت سے لوگ مجھے دعاؤں کے لیے جو کہتے ہیں، میرے تمام ویورس اور تمام سبسکرائبر مجھے دعاؤں کے لیے کہتے ہیں کہ ہمارے لیے خاص دعا کریں، ہمارے لیے خصوصی دعا کریں، ہمارا نام لے کر دعا کریں، اور بہت سے لوگ اپنا نام دیتے ہیں کہ ہمارا یہ نام ہے تو آپ یہ نام لے کر دعا کریں. تو ویورس میں آپ سے کہتی چلوں کہ یہاں پر میرے لیے جو ہے دعا کرنا مشکل ہو جاتا ہے نام لے کر، کیونکہ میں اتنے زیادہ نام یہاں پر نہیں لے سکتی. اگر لینا شروع کروں گی تو آئی تھنک میری ویڈیو بہت زیادہ لانگ ہو جائے گی. تو جس وقت آپ لوگ مجھے دعاؤں کے لیے کہتے ہیں تو میں اسی ٹائم آپ کے لیے دعا کر دیتی ہوں آپ کا نام لے کر، تو اس طرح آپ کے لیے دعا ہو جاتی ہے. اور یہاں پر میں صرف سبسکرائبر کہہ سکتی ہوں کہ میرے تمام سبسکرائبر کی جو بھی خواہشات اور حاجات ہیں اللہ تعالیٰ انہیں اپنی بارگاہ میں قبول اور مقبول فرمائے. چاہے کوئی نوکری کی وجہ سے پریشان ہے تو اللہ تعالیٰ اسے نوکری عطا کر دے، کوئی رزق کی وجہ سے پریشان ہے تو اللہ تعالیٰ اسے کھلا رزق عطا کرے، کوئی بیمار ہے تو اللہ تعالیٰ انہیں شفا عطا کرے، کوئی محتاج ہے تو اللہ تعالیٰ ان کی محتاجی دور کرے، اور اگر کوئی اسٹوڈنٹ ہے یعنی طالب علم ہے اور پڑھائی میں کمزور ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے حافظے تیز کرے ان کی، اور ان کو اچھے نمبروں سے کامیاب کرے. غرض جس کی جو بھی خواہشات ہیں اور حاجات ہیں اللہ تعالیٰ انہیں پورا کرے، آمین. ویورس مجھے بھی اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے، شکریہ. میں آپ کی میزبان لیلا حاضر ہوں اپنے چینل ہر مشکل کے حل میں. ویورس میرے چینل کو ابھی تک جن لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو وہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور اگر میری ویڈیوز آپ کو اچھی لگتی ہیں تو انہیں لائک بھی کیجئے، اور مجھے اپنے کمنٹس کر کے مجھے آگاہ کیجئے کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں، تاکہ میری حوصلہ افزائی بھی ہو سکے. اور اگر کوئی مجھ سے آپ کو مسئلہ ہے تو وہ بھی ضرور بتائیں تاکہ میں اپنی اس میں بہتری لا سکوں اپنی ریکارڈنگ میں، اور آپ لوگوں کے لیے بہتر سے بہتر کر سکوں. شکریہ. تو چلتے ہیں آج کے ٹاپک کی طرف. آج کا جو میرا ٹاپک ہے وہ ہے بڑی سے بڑی مشکل کو حل کرنے کا بہت ہی طاقتور اور پاورفل اور مجرب عمل اور وظیفہ. تو جو بھی یہ وظیفہ کرے گا انشاء اللہ تعالیٰ بڑی سے بڑی جو بھی مشکل ہوگی انشاء اللہ 7 دن کے اندر حل ہو جائے گی، کیونکہ یہ 7 دن کا عمل ہے. تو یہ جو کرے گا یقین کے ساتھ اگر اس عمل کو کرے گا تو انشاء اللہ تعالیٰ بڑی سے بڑی مشکل بھی جو ہوگی وہ اس کی ضرور حل ہو جائے گی. کوئی بھی ہو، یہ آپ لوگ بہتر جانتے ہیں کہ آپ کس کس مشکل میں گرفتار ہیں. تو اگر آپ یہ عمل کر لیں گے جو آج میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں تو انشاء اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی پریشانی سے، اپنی مشکل سے نجات مل جائے گی. تو ویورز میں آپ کو عمل بتا دیتی ہوں کہ آپ نے کیا کرنا ہے. آپ اس کو کسی بھی ٹائم پر عمل کر سکتے ہیں. اگر آپ اسے کسی نماز کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کسی بھی نماز کے بعد اس عمل کو کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ عمل جو ہے میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ حاجت کے نفل پڑھ کے بھی کر سکتے ہیں آپ. اگر حاجت کے نفل ادا کر کے آپ اس کو پڑھنا چاہیں گے تو آپ اسے پھر ان نمازوں کے بعد پڑھ سکتے ہیں جن کے بعد نفل پڑھے جا سکتے ہیں، اور اگر آپ ان سے بغیر حاجت کے نفل ادا کیے پڑھنا چاہیں تو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. جیسے آپ کو آسانی ہو آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں.
आपने आपने 7 दिन तक रोजाना आपने सूरह तौबा की आयत नंबर 129 को 1000 बार पढ़ना है। अपनी परेशानी को जेन में रखते हुए आपने ताऊज और तस्मिया पढ़ के, यानी आउज़ बिल्लाह मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के आपने सूरह तौबा की आयत नंबर 129 को 1000 मरतबा पढ़ना है, और उसके बाद फिर आप दुरूशी पढ़ के दुआ मांगे अपनी परेशानी से निजात के लिए, तो इंशाल्लाह ताला आपको अपनी परेशानी से 7 दिन के अंदर अंदर निजात मिल जाएगी। परेशानी आपकी बड़ी से बड़ी भी होगी तो वो 7 दिन में इंशाल्लाह ताला ज़रूर इस अमल की बरकत से, इस वजीफे की बरकत से हल हो जाएगी। तो ये मेरी आज की वीडियो थी। अमल में एक बार आपको दोबारा बता देती हूँ कि आपने 1000 मरतबा सूरह तौबा की आयत नंबर 129 को पढ़ना है बड़ी से बड़ी मुश्किल को हल करने के लिए, और 7 दिन पढ़ना है आपने। टाइम आप किसी में भी किसी वक्त भी इसको पढ़ सकते हैं, जिस टाइम आपको इजी लगे। अगर आप हाजत के नफल अदा करके पढ़ना चाहें तो बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा, और अगर आप बग़ैर हाजत के नफल पढ़ के इस अमल को करना चाहते हैं तो उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं, आप कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह आपको बस यकीन आपका बहुत पुख्ता होना चाहिए, तो इंशाल्लाह अगर आप यकीन के साथ इस अमल को करेंगे तो आपको लाजमी फ़ायदा हासिल होगा। तो मेरी आज की वीडियो ख़त्म होती है। अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए, और ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर भी कीजिए, और मुझे लैला को आप इजाज़त दीजिए। मेरी इंशाल्लाह ताला मेरी नई वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। ईमान अल्लाह।